السلام علیکم دوستو میں ہوں شرجین محمد نورانی اور آپ دیکھ رہے شرجین نورانی انپو چینل آج چونکہ عید کا دن ہے تو میری طرف سے ساری دنیا کی مسلمانوں کے بڑی عید کی بڑی خوشیاں مبارک ہو اور ساتھ ساتھ خوش رہو اور اپنی خوشیوں کو بانٹتے رہو اور ساتھ ساتھ گوشت کو بھی بانٹو غریبوں میں اپنے ہمسایوں پڑوسیوں میں اور اپنی رشتہ داروں میں اور تھینک یو سو مچ فار واچنگ اور آپ لوگ بھی مجھے بتا سکتے ہیں کمنٹ باکس میں کہ آپ لوگوں کی عید کیسے گزری اگر میں اپنی عید کے بارے میں بتاؤں تو میں نے ساری جو پکچر ہے ویڈیوز ہے اپنی فیملی کے ساتھ عید گزاری ہے اس کی ویڈیوز اور پکچر میں نے اس ویڈیو میں شامل کی ہے لاسٹ تک ویڈیو کو دیکھیں اور اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی اللہ حافظ تھینک یو سو مچ